مل گیا ہے تجھے مصطفیٰ. کس کس کو ملا ہے؟ سبحان اللہ. وہ پڑھے گا. مل گیا ہے تجھے مصطفیٰ, اب کسی در کی حاجت نہیں. مل گیا ہے تجھے مصطفیٰ, اب کسی در کی حاجت. اگر یہ پڑھیں گے تو چل سائیں گے. یہ لگن لگن
جس کی فاروق کی تقدیر میں